पंजाब हुकूमत का लाहौरियों के लिए एक और मेगा प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला सामने आया है। LDA ने शहर को मोटरवे से मिलाने के मुख्तसर तरीन रूट पर काम शुरू कर दिया है। पंजाब हुकूमत का लाहौरियों के लिए एक और मेगा प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला सामने आया है, जबकि LDA ने शहर को मोटरवे से मिलाने के मुख्तसर तरीन रूट पर काम शुरू कर दिया। करीम ब्लॉक ता मुल्तान रोड फेज 1 में शामिल अंडरपास और प्रोटेक्टेड यू टर्न्स के मंसूबे को रवां माली साल में शामिल करने की समरी वज़ीर आला पंजाब को अरसाल कर दी गई। करीम ब्लॉक चौक में 2 तरफा फुल हाइट अंडरपास बनाने की तजवीज़ शामिल कर ली गई। करीम ब्लॉक से आगे गोल चक्कर से कबल और बाद में प्रोटेक्टेड यू टर्न्स बनाने की तजवीज़ समरी में शामिल कर ली। ज़राए के मुताबिक पहले फेज में करीम ब्लॉक से मुल्तान रोड तक सिग्नल फ्री होने तक 3 अरब का तखमीना लागत लगाया गया है। दूसरे फेज में मुल्तान रोड का बारास्ता खड़क मोटरवे से लिंक किया जाएगा। मुस्तकबिल में ये रूट कम से कम वक्त में शहरों को मोटरवे तक रसाई देगा। मंसूबे के दोनों फेज बनने से करीम ब्लॉक से मोटरवे तक सिर्फ 5 मिनट में पहुंचा जा सकेगा। हुकूमत पंजाब ने LDA को फेज 1 पर फौरी काम शुरू करने की हदायत कर दी। चीफ इंजीनियर LDA ने समरी वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को अरसाल कर दी। समरी में मंसूबे के फंड्स एलोगेशन और सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी करने की इस्तदा की गई है। लेस्को ने स्मार्ट बिलिंग प्रोजेक्ट पर अमल दरामद शुरू कर दिया। कंपनी ने 64 लाख सार्फिन के ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर्स का रिकॉर्ड मुरतब करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से तमाम दफातर को सार्फिन की ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर्स का रिकॉर्ड मरतब करने की हदायत की गई है, जिसके बाद स्मार्ट बिलिंग पर मुंतकिल होने से पेपर वाले बिल्स के खात्मा हो जाएगा। ज़राए ने बताया कि स्मार्ट बिलिंग की बुनियाद पर लेस्को को पेपर की खरीदारी कीमत में सालाना करोड़ों रुपए की बचत हो गई, जबकि सार्फिन के घरों में बिलों की डिलीवरी में ताखीर के मसाइल भी हल हो जाएंगे। स्मार्ट बिलिंग मनसूबे के तहत तमाम सब डिवीजन को 2 रोज में रिकॉर्ड मरतब करने की हदायत की गई है। स्मॉग के रोग से निपटने के लिए कारोबार जारी रखने के लिए लाहौर चैम्बर में अहम इजलास सुंदर कोट लखपत फिरोजपुर रोड इंडस्ट्रियल एसोसिएशन और ताजिर कायदीन का मुश्तरका इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास का अहवाल जानेंगे शहजाद खान से। जी शहजाद, अपडेट कीजिएगा। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मौजूद हैं, जहां सनतकारों और मुख्तलिफ मार्केटों और बाज़ारों के ताजर कायदीन का अहम इजलास लाहौर चैम्बर के नायब सदर अदनान खालिद भट्ट की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ है। और इस अहम इजलास में इंडस्ट्री के लिए गैस की लागत बढ़ने और इसके अलावा ताजर बरादरी की जानिब से स्मार्ट लॉकडाउन के नफाज पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। इस वक्त नायब सदर लाहौर चैम्बर अदनान खालिद भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि इस हवाले से लाहौर चैम्बर ने क्या सिफारिशात तैयार की हैं। बट सब इंडस्ट्री के लोग भी आज आए, इसके अलावा मार्केटों के भी आए। इंडस्ट्री की क्या इश्यूज़ हैं और स्मार्ट लॉकडाउन से मुतल्लिक़ क्या मसाइल हैं? बहुत शुक्रिया जी आपका। आज आपने देखा कि लाहौर के 3 इंडस्ट्रियल सेक्टर फिरोजपुर रोड, कोट लखपत और सुंदर इंडस्ट्री स्टेट के तमाम सदूर यहाँ लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तशरीफ़ लाए। ये वो स्टेट्स हैं जहाँ 500 से 600 इंडस्ट्री चल रही है। आज उन्होंने हम इस बात पर काफ़ी हद तक परेशानी का इजहार किया कि जिस तरह तेज़ी से बिजली के नर्ख, गैस के नर्ख और हाई मार्कअप है, हमारी लोकल इंडस्ट्री डे बाई डे सुस्त रवि का शिकार होती चली जा रही है। उसमें बेहतरी आ सके। एक आखिर में जो बात मैं करना चाहता हूँ कि मईशत चलाने के लिए आपको सनती इंस्पेक्शन चाहिए होगा, सनती पहिए को चलाना होगा। ये वाहिद रास्ता है जो रोज़गार मुहैया करता है। बिल्कुल जी, इस हवाले से लाहौर चैम्बर के नायब सदर अदनान खालिद भट्ट ये कहते हैं कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली एनर्जी सोर्सेज की तलाश करना होगी, क्योंकि दुनिया भर में इंडस्ट्री चलती है लेकिन इस तरह से स्मोक नहीं होती और लॉकडाउन नहीं होते। इसलिए हुकूमत जो एनर्जी फ्रेंडली तवानाई है उसको फ़रोग दे, वो मुल्क के अंदर और ये स्मोक का रोक। शुक्रिया शहजाद खान अब्दाली। रोजगार से महरूम 86 नाबीना अफराद की भी सुनी गई। नाबीना अफराद को डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने रोजगार दे दिया। आंखों से महरूम 86 अफराद के मुख्तलिफ हाई स्कूलों में तैनाती के ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर नाबीना मुलाजमीन को 32,000 रुपए माहाना तनख्वाह दी जाएगी। पंजाब हुकूमत का एहसन फैसला, रोजगार से महरूम 86 नबीना अफराद को रोजगार दे दिया गया। नबीना अफराद को लाहौर के मुख्तलिफ सरकारी स्कूलों में तैनात किया गया। नबीना अफराद अरसा दराज से रोजगार के असूल के लिए सरापा एहतजाज थे। नबीना मुलाजमीन को हुकूमत पंजाब से 32,000 रुपए माहाना तनख्वाह दी जाएगी। तनख्वाह की बर वक्त अदायगी स्कूल सरबराहान की जिम्मेदारी होगी। खुसूसी अफराद को 3 माह के लिए मुख्तलिफ स्कूलों में तैनात किया गया। ज़राए के मुताबिक नबीना अफराद को स्कूलों में स्किल एजुकेशन भी मुहैया की जाएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के यूथ और वुमेन विंग का इजलास हुआ। नून लीग की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ ने सदारत की। इजलास में तंजीमी अमूर और आम इंतखाबात की तैयारियों पर मुशावरत हुई। मरियम नवाज शरीफ की वार्ड लेवल तक तंजीम मुकम्मल करने की हिदायत की गई। मेरिट कारकर्दगी, नजरियाती वाबस्तगी,
قربانیاں دینے والے کارکنوں کو اوپر کی سطح پر لانے کی بھی ہدایت کی گئی۔ اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے وسائل فراہم کریں گے، مریم نواز شریف کی جانب سے کہا گیا، جبکہ نوجوانوں کا مستقبل صرف نواز شریف روشن کر سکتا ہے۔ انتخابی مہم میں نوجوان اور خواتین مرکزی کردار ادا کریں گے۔ یوتھ اور وومن ونگز کے عہدیداران کارکنوں نے حوصلہ افزائی پر مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ چینی صوبے جیانگسو کی سینئر پولیس افسران کے وفد کا ماڈل پولیس اسٹیشن مزنگ کا دورہ۔ مسٹر 3 ڈپٹی ڈی جی پبلک سیکیورٹی نے آج رکنی وفد کی قیادت کی۔ چینی وفد نے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن مزنگ کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ چینی وفد کو شہریوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ سی سی پی او نے چینی وفد کو اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن کی اپ گریڈیشن پر بریفنگ دی، جبکہ چینی وفد کو جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور تھانہ کلچر میں بہتری سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ چینی وفد کو پولیس خدمت اور تحفظ مراکز ای کمپلینٹس پولیس سسٹم پر بریف کیا گیا۔ ایمرجنسی سروسز اور مساکل سینٹر سے بھی متعلق آگاہ کیا گیا ہے، جبکہ وفد نے دہشت گردی کے خاتمے میں لاہور پولیس کے شہداء کی لازوال قربانیوں کو سراہا۔ محکمہ پولیس کو جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ کر رہے ہیں، سربراہ لاہور پولیس کی جانب سے کہا گیا، جبکہ چینی سیکیورٹی اداروں کی مہارت اور تجربے سے استفادہ کریں گے۔ سی سی پی او نے وفد کو چینی باشندوں سمیت غیر ملکی شہریوں کے تحفظ کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ تقریب کے اختتام پر سی سی پی او نے وفد کے شرکاء کو اعزازی شیلڈز اور ملاقین اسٹکس پیش کیے، جبکہ چینی وفد کے سربراہ نے سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کو سینی نے پیش کیا۔ ڈی آئی جی ایس پی یو پنجاب طیب حفیظ شیما، ڈی آئی جی آپریشنز سید علی ناصر رضوی نے شرکت کی۔ ایس ایس پی آپریشن سید علی رضا اور ایس ایس پی یو عثمان باجوہ اور دیگر نے شرکت کی۔ چینی پولیس افسران کے وفد کا دورہ سول سیکریٹریٹ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان سے ملاقات کی، باہمی دلچسپی کے امور اور سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چینی پولیس افسران کے وفد نے چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان سے سول سیکریٹریٹ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں چینی باشندوں کی سیکیورٹی، پاک چین تعلقات، پنجاب پولیس اور چینی پولیس کے درمیان روابط اور دہشت گردوں کے خلاف مؤثر آپریشنز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چینی وفد میں ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل پبلک سیکیورٹی اور دیگر موجود تھے۔ وفد کو ایس پی یو کے ایس ایس پی میجر ریٹائرڈ غلام صفدر 2 گائیڈ کر رہے ہیں۔ چینی پولیس افسران کے وفد نے سول سیکریٹریٹ میں انارکلی کے مقبرے کا دورہ کیا۔ چینی پولیس افسران کو ڈائریکٹر آرکائیو نے مقبرہ انارکلی کی اہمیت سے آگاہ کیا۔ چینی پولیس افسران کے وفد نے مغلیہ دور اور انگریز دور کی دستاویزات میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ چینی وفد نے مختلف معاہدوں کو دیکھا اور انارکلی کی قبر کا بھی دورہ کیا۔ 16 روزہ پر مشتمل صنفی تشدد کے تدارک کے لیے آگاہی مہم کا سلسلہ جاری۔ دیگر اداروں کی طرح خاتون محتسب ادارہ بھی اس مہم میں پیش ہے۔ کومل اسلم اس حوالے سے مزید بتائیں گی۔ جی کومل۔ بالکل، جیسا کہ صنفی تشدد کے خلاف ایک مہم کا آغاز 25 نومبر سے کیا جا چکا ہے، جو کہ 10 دسمبر تک جو ہے وہ جاری رہے گا۔ 16 روزہ مشتمل یہ کمپین جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے، جس میں مختلف ادارے اپنا اپنا کردار نبھا رہے ہیں۔ اس وقت میں خاتون محتسب کے ادارے میں موجود ہوں، جو 2013 کو قیام عمل میں آیا اور بیسک اس کا پرپس تھا کہ خواتین کو اس کے حقوق فراہم کیے جا سکے، ان کے جو مسائل ہیں ان کو بر وقت جو ہے وہ حل کیا جا سکے۔ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ خاتون محتسب نبیلہ حکیم موجود ہے، ان کی طرف بڑھتے ہیں۔ میم بتائیے گا، خاتون محتسب کس طرح سے جو ہے وہ اس کمپین میں اپنا کردار نبھا رہی ہے؟ آپ نے ایک واچ کمیٹی کا بھی نام لیا، بیسیکلی واچ کمیٹی کیا ہے، کس طرح کام کرے گی؟ بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اینٹی ہیراسمنٹ ایکٹ جو ہے یہ پنجاب میں 2013 سے آ چکا ہے اور خواتین کی ورک پلیس پہ ہیراسمنٹ کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھتا ہے یہ ادارہ۔ اس کے ساتھ ساتھ انفورسمنٹ وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ کے تحت ہم وومن کی جو پراپرٹی کی رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، ان کی جو ہے کارکردگی کو بھی دیکھا جائے گا، اور اگر کمیٹیز نہیں ہیں تو ان کو جو جرمانے بھی کیے جائیں گے ان اداروں کو، تاکہ بہتر نتائج جو حاصل کیے جا سکیں اور ورک پلیس کو خاتون کے لیے سیکیور اور انکلوسیو بنایا جائے۔ جی بالکل، آپ نے نبیلہ حکیم کی بات سنی، ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ واچ کمیٹی کا بیسک پرپس یہ ہے کہ اس میں سول جو سوسائٹی ہے اس کے ممبران کو بھی شامل کیا جائے اور ان پر۔ بہت شکریہ کومل۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، لاہور گیریزن یونیورسٹی میں اسموگ سے متعلق آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا مقصد نوجوانوں میں گلوبل وارمنگ کے حوالے سے آگاہی پیدا کرنا تھا۔ مائدہ وحید اس واک کا حوال بتائیں گی۔ جی مائدہ۔
لاہور گیریزن یونیورسٹی میں اس وقت میں موجود ہوں جہاں اسموک کے حوالے سے جو ہے وہ واک کا اہتمام کیا گیا تھا. محکمہ ماحولیات سے ڈائریکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں, یونیورسٹی کے وی سی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جان لیتے ہیں. سر مجھے بتائیے گا, آج آپ نے اویئرنیس واک کا اہتمام کیا گیا یونیورسٹی کے حوالے سے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بچوں کو کس طرح سے آگاہی واک کے حوالے سے اقدامات کرنے چاہیے؟ بچوں کے ساتھ ہم نے آج یونیورسٹی پہ اپنے لیول پہ ہم نے اپنی یونیورسٹی کے اندر آپس میں وعدہ کیا کہ ہم اپنی اپنی موٹر سائیکل, اپنی اپنی کارز, اپنی اپنی گاڑیاں جو ہیں سب سے پہلے اس کی فٹنس کرائیں گے. آپ بھی مجھے بتائیے گا, آپ یہاں پر موجود ہیں, اسموک کی روک تھام کے لیے مزید کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, ہر سٹیزن جو ہے نا وہ اس نیچرل ریسورسز کا اور انوائرمنٹ کا کنزیومر ہے, تو ہمیں یہ اویئرنیس اس لیے دی ہے کہ ہر کنزیومر جو ہے نا اس کے لیے کمپنسیشن کرے, اس کو پے کرے, پلانٹیشن کرے. اور آپ کو پتہ ہے کہ 84% تقریباً پولوشن جو ہے نا وہ یہ ٹرانسپورٹ سے ہے, تو یہ سارے لوگ ٹرانسپورٹ سے کنیکٹڈ ہیں. تو یہ اویئرنیس کم سے کم ان کو پتہ چل گیا کہ یہ انڈسٹری جو ہے نا 9% ہے اور ہماری جو ٹرانسپورٹ ہے وہ 84% ہے. لاہور گیریزن نے بھی آج اسی حوالے سے جو ہے واک کا اہتمام کیا ہے, جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈ مائدہ وحید, بہت شکریہ آپ کا.